وادی چنار میں بھارتی درندے بے لگام، خون کی ہولی کھیلنے کا سلسلہ نہ رکا۔ قابض فوج نے ریاستی دہشت گردی کا مظاہرہ کرتے ہوئے مزید ایک کشمیری نوجوان کو شہید کر دیا۔ مقبوضہ وادی کے علاقے کپواڑہ میں بھارتی بھیڑیوں نے نام نہاد سرچ آپریشن کے دوران اندھا دھند فائرنگ کر دی۔ گولیوں کی زد میں آ کر کشمیری نوجوان جامع شہادت نوش کر گیا۔ واقعے پر وادی بھر میں مظاہرے پھوٹ پڑے۔ کٹھ پتلی انتظامیہ نے مزید نفری تعینات کر کے علاقے کو فوجی چھاؤنی میں تبدیل کر دیا، جبکہ انٹرنیٹ اور موبائل سروس معطل کر رکھی ہے۔